हमारे बुजुर्गों में से एक बुजुर्ग गुजरे हैं, हजरत मौलाना मोहम्मद अमीन सफदर औकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह। वो अपना एक वाक़या बयान करते हैं। कहते हैं कि मैं घर के अंदर मौजूद था, घर के दरवाजे पर दस्तक हुई, मैंने दरवाज़ा खोला, बाहर देखा साइकिल पे डाकिया खड़ा है। डाकिया ने मुझे खत पकड़ाया, मैंने खत खोला, खत के अंदर जो लिखा हुआ था वो ये लिखा हुआ था कि हजरत हम विहाड़ी के फला चक से ताल्लुक़ रखते हैं, हम अपने चक के अंदर ख़त्म नबुव्वत कॉन्फ्रेंस रखना चाहते हैं, तो हमारा ये इरादा है हमारी कॉन्फ्रेंस के मेन खतीब आप हों और आप अपनी डायरी के अंदर देखें, जो वक्त आपके लिए सहूलत हो, आपके लिए आसानी हो, वो वक्त आप हमें इनायत फरमा दें। हजरत मौलाना अमीन सफदर औकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, करीब मेरे डायरी पड़ी हुई थी, मैंने डायरी को उठाया, मैंने तारीख देखी, जो तारीख खाली थी और मेरे लिए जिस तारीख को सहूलत थी कि मैं जा सकता हूँ, मैंने वो तारीख नोट कर ली। जवाबी ख़त मैंने इरसाल किया, मैंने ख़त भेज दिया कि फ़ला तारीख को मैं तुम्हारे चक के अंदर आ जाऊँगा। हज़रत औकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब वो तारीख आई, जब वो दिन आया, तो मैंने सफ़र किया विहाड़ी का, उसी चक में पहुंचा। दूर दूर तक मुझे कोई इश्तिहार नजर न आया, दूर दूर तक मुझे कोई बैनर नजर न आया। आप हजरात भी जानते हैं कि जिस वक़्त आदमी कॉन्फ्रेंस करता है, आप हजरात भी अपनी मसाजिद में कॉन्फ्रेंस करते हैं, लेकिन जिस वक़्त कॉन्फ्रेंस की जाती है तो कॉन्फ्रेंस की मशहूरी के लिए, कॉन्फ्रेंस की तशहीर के लिए इश्तिहारात शाये होते हैं, बैनर लगाए जाते हैं, एक दूसरे को इसकी दावत दी जाती है। कहते हैं कि जब मैं चक के अंदर दाखिल हुआ, दूर दूर तक मुझे कोई इश्तिहार नजर न आया, दूर दूर तक मुझे कोई बैनर नजर न आया। मैं इंतहाई परेशान हो गया। मुमकिन है कि किसी बंदे ने मुझे धोखा दिया हो, धोखा देकर मुझे यहाँ बुलाया हो। खैर, एक आदमी मुझे मिला, मैंने उनसे पूछा, भाई इस नाम के मौलवी साहब इस चक के अंदर रहते हैं? उन्होंने कहा, हजरत वो सामने मस्जिद नजर आ रही है। मैंने कहा, हाँ आ रही है। फरमाया कि इस मस्जिद के इमाम खतीब हैं वो। मैंने कहा, उनका मकान कहाँ है? उन्होंने कहा, फला गली के अंदर चौथा या पांचवा मकान है। मैं वहां पहुंचा, मैंने मकान पर दस्तक दी, मौलवी साहब बाहर निकले। मैं तो जानता नहीं था, लेकिन मौलवी साहब मुझे जानते थे, क्योंकि मैं अवामी खतीब था, जलसों में शिरकत करता था, तो अवाम वहां पहुंचती है, अवाम मौलवी को जानती है, लेकिन मौलवी अवाम को कम जानते हैं। कहते हैं कि अलैक सलैक हुआ, फिर वो बैठक के अंदर मुझे ले गए, दरवाजा बैठक का खोला, खाने का इंतजाम हुआ, खाना खाया, चाय पी। उसके बाद मैंने कहा, हजरत कहाँ जलसा है? कहने लगे, हजरत कहीं भी जलसा नहीं। मैंने कहा, ये क्या हुआ? आपने मुझे बुलाया? जी हजरत मैंने बुलाया। फरमाया कि मैं तो आ गया, फिर आप जलसे से इनकारी क्यों हैं? फरमाया, हजरत मैं आपको क्या बताऊं, जिस वक़्त आपसे वक्त लिया, आपने वक्त दे दिया, तो मैंने अपने नमाजियों को जमा किया, मैं अपने मुक्तदियों को जमा करता हूँ, कमेटी के लोगों को जमा करता हूँ। मैंने कहा अब जलसे की तैयारी होनी चाहिए। जलसे की तैयारी की तरतीब बन गई, फलां साथी ये काम करेगा, फलां साथी ये काम करेगा। अब पूरे चक के अंदर एक फिजा बन गई, जी फलां तारीख को जलसा है, मौलाना अमीन सफदर औकाड़वी तशरीफ ला रहे हैं, अकीदा ख़त्म नबुव्वत पर बयान करेंगे, ख़त्म नबुव्वत कॉन्फ्रेंस यह उन्वान दिया गया है। अब हमारे चक के अंदर जो असर व रसूख रखने वाले हैं वो कादियानी है, और कादियानियों से सारा चक डरता है। कादियानियों का एक जरगा बैठा, उन्होंने फैसला किया, अगर मुसलमानों ने यहाँ कॉन्फ्रेंस की तो फिर याद रखना मुसलमानों के घरों को आग लगा देंगे, मुसलमानों का जीना हराम कर देंगे। हजरत औकाड़वी फरमाते हैं, मौलवी साहब ने कहा कि मेरी कमेटी और मेरे मुक्तदियों, मेरे नमाजियों ने फैसला किया, भाई हम तो कॉन्फ्रेंस रख नहीं सकते, क्यों हालात खराब होने का खतरा है, कहीं ऐसा ना हो कि यह हमें नुकसान पहुंचा दे। मौलवी साहब आप औकाड़वी साहब को जवाब दे दें। भाई मैं किस तरह जवाब दूं? मैं खत लिखूं तो हजरत औकाड़वी तो पहले आ जाएंगे, खत बाद में पहुंचेगा, टेलीफोन का इंतजाम नहीं है कि मैं हजरत को फोन करूं। अब आप तशरीफ ला चुके हैं। उन्होंने कहा, अगर मौलवी साहब मौलाना अमीन सफदर औकाड़वी आए, यहाँ बयान किया, हालात खराब हुए, तो आपकी मस्जिद से छुट्टी हो जाएगी, हम आपको यहाँ खतीब रखने के लिए तैयार नहीं हैं। तो हजरत आपका आना मुबारक हो, आपने मेहरबानी फरमाई, आपने वक्त दे दिया। हजरत आपने खाना भी खा लिया, ये लिफाफा ले। हजरत ने फरमाया, लिफाफे में क्या है? उन्होंने कहा कि इसके अंदर किराया है आने जाने का। हजरत ने फरमाया कि भाई ये आप अपने पास रखें, पहले मसला था मेरा और आपका, अब मसला है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबुव्वत का।
اب مسئلہ ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت کا، اب مسئلہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا۔ اب امین صفدر اوقاڑوی جب تک تقریر نہیں کرے گا اس وقت تک یہاں سے واپس نہیں جائے گا، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان نہیں کرے گا اوقاڑوی یہاں سے نہیں جائے گا۔ بس آپ ایک کام کر دیں، میرے ساتھ ایک تعاون کر دیں، اس چک کے اندر یا چک سے پہر کوئی ایک ایسا آدمی ہو جو بہت بڑا ڈاکو ہو، بہت بڑا چور ہو، یا بڑا اثر و رسوخ رکھتا ہو جس کی وجہ سے سارے چک کے لوگ ڈرتے ہوں۔ وہ مولوی صاحب کہنے لگے ہاں ہے، کہاں جی؟ اس چک سے باہر دوسرا چک ہے، وہاں ایک ڈاکو ہے، نورا ڈاکو کے نام سے بڑا مشہور ہے، اس کی بڑی دہشت ہے، تمام چک کے لوگ ڈرتے ہیں، دور دور کے چکوک کے لوگ بھی اس سے ڈرتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا مجھے اس کے پاس لے چلو۔ حضرت اوقاڑوی صاحب فرماتے ہیں میں اس مولوی صاحب کی معیت کے اندر وہاں پہنچا، ڈیرے کے اوپر نورا ڈاکو بیٹھا ہوا تھا اور اس کے کرندے 10-12 بھی بیٹھے ہوئے تھے۔ اب نورے ڈاکو کی گود کے اندر ریفل تھی، انہوں نے دور سے دیکھا، کھڑے ہو گئے، ہمارا استقبال کیا، وہاں بیٹھے، چائے کا پوچھا، کھانے کا پوچھا، ہم نے کہا چائے بھی ہو گئی، کھانا بھی ہو گیا، ہم آپ کے پاس آئے ہیں۔ نورے ڈاکو نے کہا حضرت خدمت فرمائیے کس مقصد کے لیے آئے؟ تو حضرت اوقاڑوی فرماتے ہیں میں نے کہا حضرت بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا مسئلہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا مسئلہ ہے، فلاں چک کے اندر لوگ مجھے بیان نہیں کرنے دیتے، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت بیان کرنا چاہتا ہوں، حضور کی شان بیان کرنا چاہتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرنا چاہتا ہوں، میں بھی حضور کا امتی ہوں، آپ بھی حضور علیہ السلام کے امتی ہیں، آپ سے بس یہی درخواست ہے کہ آپ ہمارے ساتھ چلے، میرا بیان کرا دیں۔ اسی وقت نورا ڈاکو اٹھا، ریفل اٹھائی، اس کے ساتھ جو کرندے تھے 10-12 وہ بھی اٹھے، نورا ڈاکو آگے ہے، حضرت اوقاڑوی فرماتے ہیں کرندے پیچھے ہیں، ان کے پیچھے ہم ہیں، مولوی صاحب بھی میرے ساتھ ہے، چک کے اندر پہنچے، جامع مسجد میں پہنچے، نورے ڈاکو نے سپیکر لیا، مولوی صاحب کو کہا کہ بٹن آن کر دیں، مولوی صاحب نے بٹن آن کر دیا تو اور چھت کے اوپر والا سپیکر چل رہا ہے، وہ ڈاکو نے اس نورے ڈاکو نے تمام چک کے مسلمانوں کو بلایا۔ اب میرے اگر بیان کرنے سے اگر وہ نورا ڈاکو نہ آتا تو 2000 کا مجمع ہوتا، نورا ڈاکو کے اعلان کرنے کی وجہ سے اس کی آواز کو ہر شخص پہچانتا تھا، ویسے بھی اس نے اپنا تعارف کرا دیا، کہا میں نورا ڈاکو اعلان کر رہا ہوں، تمام مسلمانوں سے درخواست ہے کہ مسجد کے اندر آ جائیں۔ پہلے اگر وہ نہ آتا تو 2000 تعداد ہوتی، نورے ڈاکو کے اعلان کرنے سے سارا چک امڑ آیا، 2000 کی جگہ پہ 3000 کا مجمع ہوگا، 3000 کی جگہ پہ 4000 کا مجمع ہوگا، سارے لوگ جمع ہو گئے، کہا کہ یہ میرے مہمان ہیں، انہوں نے دور سے سفر کر کے آئے ہیں، اب انہوں نے بیان کرنا ہے، میرے آقا کی سیرت بیان کریں گے، میرے آقا کی عظمت اور شان بیان کریں گے۔ تمام لوگ توجہ کے ساتھ ان کا بیان سنو، ان ہستیوں کے پاس ان کی طرف اگر کسی نے میلی آنکھ سے دیکھا، ان کی طرف اگر کسی نے انگلی اٹھائی تو میں ان کی انگلیاں کاٹ کے رکھ دوں گا، کسی کو جرت نہ ہوئی۔ حضرت اوقاڑوی فرماتے ہیں 1.5 گھنٹہ تک میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بیان کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو میں نے بیان کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیہ مبارک کو بیان کیا، حضور علیہ السلام کی ختم نبوت کو میں نے بیان کیا، مرزا قادیانی کے دجل و فریب کو بیان کیا، پوری دل جمی کے ساتھ لوگ میرا بیان سنتے رہے۔ کہتے ہیں بیان ختم ہوا، میں سفر کی طرف روانہ ہوا، اپنے گھر چلا گیا، وقت گزرتا رہا، کچھ عرصے کے بعد میرے گھر کے دروازے پر دستک ہوئی، میں نے دروازہ کھولا تو میں کیا دیکھتا ہوں، دروازے پر ایک شخص کھڑا ہوا ہے، اس کا سفید لباس ہے، سر پہ پگڑی بندھی ہوئی ہے اور سفید ریش ہے، کہتے ہیں ہاتھ کے اندر عصا ہے، وہاں میرے پاس آ کر بیٹھ گیا، سلام علیک، سلام ہوا، میں نے سلام کا جواب دیا، میں نے انہیں کھانا پیش کیا، انہوں نے کھانا کھایا۔ اب اس کے بعد وہ مجھ سے کہنے لگا حضرت آپ مجھے جانتے ہیں؟ میں نے کہا جی میں نہیں جانتا۔ کہا حضرت میں نورا ڈاکو ہوں۔ کہتے ہیں میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی، میں نے کہا یہ تیرا حلیہ، وجہ کیا ہے، یہ کیسے تو بدل گیا ہے؟ کہنے لگا حضرت کیا بتاؤں، جب سے میں نے آپ کا بیان کرایا 1 دن 2 دن کے بعد کیا ہوا، رات کو میں سوتا ہوں، خاتم الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، میرے چہرے پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھ مبارک پھیرے اور فرمایا اے نورے مجھے اللہ رب العزت نے بھیجا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ میرا ایک بندہ ہے جس کا نام نورا ہے، اسے جا کر کہہ دو میں نے تیرے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے، آئندہ گناہ نہ کرنے کا پختہ عزم کر لو، آئندہ میری اطاعت و فرما برداری کرنا۔ اور وہ نورا وہ ہے کہ اے میرے محبوب آپ کی ختم نبوت کے اس نے ڈنکے بجائے، آپ کی ختم
ختم نبوت کا اس نے کام کیا ہے، بس پھر آنکھ کھلی، نقشہ بدل گیا، میں نے طے کر لیا، گناہوں سے توبہ کی، جو ڈکیٹیاں ماری تھیں ان کو جہاں ڈکیٹیاں ماری ان کو ساری رقم واپس کر دی، جن کو جو نقصان پہنچایا تھا ان سے معافی مانگی ہے، آج میرا نقشہ بدل گیا ہے۔ حقیقت میں محنت تو آپ کی ہے، اس محنت کا سلسلہ مجھے ملا ہے۔ گرامی قدر سامعین، عقیدہ ختم نبوت کوئی معمولی چیز نہیں ہے، عقیدہ ختم نبوت کو بیان کرو۔ خطباء سے درخواست ہے کہ جب بیان کے لیے بیٹھو حضور کی سیرت بیان کریں، عظمت صحابہ بیان کریں، آخر میں عقیدہ ختم نبوت کے عنوان پر کچھ گفتگو ضرور کر لیا کریں۔ ہم یہاں تاجدار گولڑا حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب گولڑوی رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں جو عقیدہ ختم نبوت کا کام کرتا ہے، ختم نبوت کے کام کرنے والے کی پشت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ مبارک ہوتا ہے، اللہ رب العزت کی مدد اس کے ساتھ ہوتی ہے۔ اللہ ہم سب کو موت زندگی کی آخری سانس تک عقیدہ ختم نبوت بیان